اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ روزی میں ایسی برکت کی آپ تصور نہ کر سکیں، اتنی برکت ہوگی کہ آپ غیب کا ہاتھ جانیں گے۔ اصول ثواب کے لیے ہر نماز کے بعد اس درود شریف کو 20 بار پڑھ لیا کریں۔ یا ذو الفضل العظیم صلی اللہ علیہ فضلک العظیم، صحبی و بارک وسلم۔ تفضل الینا بفضلک العظیم، بہت ہی زبردست نسخہ۔